हूँ अपने तीसरे सवाल की तरफ। तीसरा सवाल ये है कि मुल्हिदीन को दावत देने के आदाब क्या हैं, उनको दावत कैसे दी जाए। जैसा कि मैंने अमूमन यहाँ पे देखा है, यहाँ पे दावत के नाम पे ना लठ मार दी जाती है, सामने वाले के पास भी लठ होती है और दावत देने वाले के पास भी लठ होती है। तो आप जरा ये बताएं कि दावत देने का हथियार क्या है, दावत देने के आदाब बिल्कुल। क्या हैं, बिलखुसूस मुल्हिदीन मुल्हिदीन को। देखिए सफदर भाई, दावत जो है ना अपने आप बहुत बड़ा मौजू है। यानी इस पे मैं और आप बैठकर अगर सिर्फ दावत पे ही प्रोग्राम करें ना, तो वही मैं पूरे ट्रेन करता रहूं कि भाई क्या क्या चीजें आप देखते हैं, पुराने हकीम में हमें क्या हिदायत मिली है। जैसे ये है कि हमेशा एहसन अंदाज में आपने पैगाम पहुंचाना है। ठीक है, अगर कोई शख्स जहालत का मुजाहरा करे तो उसे सलामती की दुआ देकर रुखसत हो जाना है, उसको बुरा नहीं कहना, उनके खुदाओं को भी, जाली खुदाओं को भी गाली नहीं देनी। ठीक है, यानी ये तलकीन है जो बताया। और फिर ये कहा है कि कम टू कॉमन टर्म्स, यानी हम पहले इख्तिलाफ पे बात करने लगते हैं। कुरान हकीम बताता है कि नहीं, हम पहले इख्तिलाफ पे बात ना करें, पहले उस पर बात करें जो हमारे और आपके दरमियान कॉमन है, ताकि हम एक कॉमन ग्राउंड्स के ऊपर खड़े हो, हमें समझ आए कि यार हम एक दूसरे के मुखालिफ नहीं है, हम इंसानियत के नाते एक दूसरे के भाई हैं। ठीक है, और हम एक जगह के ऊपर खड़े हैं। फिर उसके बाद जो इख्तिलाफात हैं उनके ऊपर जो है वो बड़े अच्छे से बात हो। तो एक बड़ा लंबा चौड़ा मौजू है जिस पर हम बात कर सकते हैं, सारा कुछ कर सकते हैं। लेकिन मुल्हिदीन के हवाले से चूंकि प्रोग्राम कर रहे हैं, और ये सवाल भी जो पूछ रहे हैं, मेरे ख्याल से आपका फोकस इस वक्त मुल्हिदीन की जानिब है, तो उनको किस तरीके से दावत दी जाए, उनसे किस तरह बात की जाए। दावत के आदाब जो हैं वो हर ग्रोह से अलग अलग होते हैं। यानी आप अगर ईसाई से बात कर रहे हैं, आप एक हिंदू से बात कर रहे हैं, हर उसके लिए अलग तरीक है जिस पे आप बात करेंगे। कुछ चीजें कॉमन है, कुछ चीजें मुख्तलिफ हैं जो आपको अपनानी पड़ती हैं। और ये जरूरी नहीं है कि एक शख्स अगर बहुत बड़ा आलिम है, आलिम दीन है, उसने दरसे निजामी पढ़े हुए हैं, वो मुफ्ती हैं, तो उन्हें दावत देना भी आती हो, नहीं, कतई नहीं। ठीक है, दावत देना अपने आप में एक अलग पूरी जो है ना वो फील्ड है, और इसको जो है ना सीखना भी चाहिए, समझना भी चाहिए हमें। तो ये एक बात हो गई। मुल्हिदीन से मुताल्लिक बहुत सारी स्ट्रेटजीज आप अपनाते हैं उनसे गुफ्तगू करते हुए, ताकि एक नतीजा खेज बात साबित हो। मैं उनमें से एक आपके गोश गुजार कर देता हूँ। ठीक है, कि वो एक बुनियादी है जो मेरे ख्याल से हर इंसान को वो किसी ना किसी दर्जे में मदद करेगी। उस स्ट्रेटेजी को हम कहते हैं गो रैप स्ट्रेटेजी, GORAP, गो रैप स्ट्रेटेजी। ठीक है, ये एक दावत की स्ट्रेटेजी है जो हम लोगों ने साहब दाइयान ने बैठकर बनाई है। मेरे साथ जो है वो शेख अब्दुल रहीम ग्रीन होते हैं, जिनको आप शायद पीस टीवी पर सुनते रहे हो। ठीक है, हमजा जी। जोरजिस होते हैं। ठीक है, इमरान हुसैन होते हैं। ये लोग दोनों तो मेरे चैनल के ऊपर भी अपेयर हुए हैं इस चीज के अंदर। तो ये हम लोग सारे दाइयान जब होते थे तो हम बैठते साथ में और इन सब चीजों को तय कर रहे होते थे। इसमें से एक स्ट्रेटेजी है गो रैप स्ट्रेटेजी। ठीक है, कि उसको आप एडॉप्ट करें करते हुए, दावत देते हुए। एक बुनियादी असूल है मुल्हिदीन के लिए भी और बकिया गैर मुस्लिमों के लिए भी, लेकिन मुल्हिदीन के लिए ये खास कारगर चीज है। कारगर से मुराद ये नहीं कि उन्हें लाजमी तौर पर कायल कर लें, लेकिन एक फॉर्मेट में लाना। और ये दरअसल हमारे मकालमे को एक तरतीब में ले आता है, हायरार्की में ले आता है। मुल्हिद का क्या मसला होता है, ये कि उसके जहन में एक दो सवाल नहीं होते, उसके जहन में 2000 सवाल होते हैं। ठीक है, यानी उसको ये भी लग रहा होता है कि भाई रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फलाना जो वाकया किया था उसके अंदर ये तो साबित ही नहीं होता। ओ भाई, ये तो कुरान बदल गया है। ठीक है, और अब जो है ना वो मक्का की हिस्ट्री क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे के बारे में लिख दिया कि भाई ये तो जो है ना कोई एक फिक्शियस करेक्टर है, माजल्ला सुम्मा माजल्ला। ऐसे बेशुमार होते हैं। फिर और बहुत से सवाल, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र क्या थी, इतनी अज़दवाज क्यों थी। ठीक है, फला जो खातून थी उनके साथ क्या मामला था, फला वाकये के अंदर क्या हुआ था, कुरान की उस आयत में जो बात हुई है वो साइंटिफिक रियलिटी से ऐसे 1101 सवाल मुल्हिद के जहन में कलबला रहे होते हैं, या किसी भी मुतशक्कक इंसान के जहन में कलबला रहे होते हैं। अब अगर आप ड्राइविंग सीट उसके हाथ में दे देंगे ना, तो वो आपसे एक सवाल पूछेगा, अब आप उसका जवाब देने जब लगेंगे तो उसका जहन दूसरा सवाल पे आ जाएगा। यानी अगर उसे वो सवाल समझ आ भी गया, यानी उसका जवाब समझ आ भी गया, तो फौरन वो दूसरे पे भागेगा और दूसरे से तीसरे पे भागेगा, और नतीजा यही निकलेगा कि आप गोल गोल आपकी सारी जिंदगी ना इसी में गुजर जाएगी कि आप सवाल जवाब खेलते रहे। उस पे अरस्तु का एक मुझे जुमला याद आया कि उसने ये बात कही थी कि जितना जितने जवाबात एक अक्लमंद इंसान अपनी सारी जिंदगी में दे सकता है, उससे ज्यादा सवालात एक बेवकूफ आदमी एक दिन में पूछ सकता है। ठीक है,
تو سوالات کی تو کوئی حد نہیں ہوتی. یعنی سوال آپ ایک لائن میں پوچھتے ہیں, ایک سطر کا سوال ہوتا ہے, جواب اس کا بہت سارے پیراگرافس کا متقاضی ہوتا ہے, ایک لمبی گفتگو کا متقاضی ہوتا ہے. تو بہت ضروری ہے کہ آپ اسے ترتیب میں رکھیں, اور اس ترتیب کے لیے ہے یہ اسٹریٹجی جسے گو ریپ کہتے ہیں. گو میں جی جو ہے اس سے نکلتا ہے گاڈ. تو جب آپ کسی ملحد سے بات کریں, کسی غیر ملحد سے بھی, کوئی غیر مسلم ہے اس سے بات کر رہے ہیں, تو سب سے پہلے جو آپ نے بات کرنی ہے کہ بھائی پہلا سوال ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ ڈز گاڈ ایگزسٹ, کیا خدا ہے؟ یعنی ایک شخص صفدر بھائی خدا کو ہی نہیں مانتا, اور آپ اسے سمجھا رہے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کیا تھی, یا معراج کے واقعے میں کیا ہوا تھا. یہ سمجھانا کوئی تک ہی نہیں بناتا. ایک بندہ خدا کو ہی نہیں مانتا, آپ اسے معراج کا واقعہ سنا رہے, ٹھیک ہے, اس کے اس جواب پہ نا, اس سے کہیں پہلے یار یہ بات کرتے ہیں, ہر بات کا جواب دوں گا, ہر بات پہ بات کریں گے, لیکن ایک ترتیب میں. تو پہلی ترتیب کیا ہوگی کہ ڈز گاڈ ایگزسٹ, کیا خدا ہے؟ آؤ چلو اس پہ بات کرتے ہیں. یہ کائنات ہمارے سامنے ہے, ٹھیک ہے, تو اس کائنات کا کوئی بنانے والا ہے, یا یہ خود بخود بن گئی ہے, ٹھیک ہے, یا اسے انسان نے بنایا ہے, یا کوئی اور مخلوق بنا گئی ہے. آؤ ان پاسبلٹیز پہ بات کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کیا یہ واقعی ایک حادثہ محسوس ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے گاڈ کے اوپر بات کرنا ہے. اس کا پورا استدلال ہے, وہ آپ کبھی کہیں گے تو ہم بھی بات کر لیں گے, بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن پہلی بات ایگزسٹنس آف گاڈ. پھر آتا ہے او, وہ ریپ اسٹریٹجی میں جی ہو گیا, اب آیا او. او کا مطلب ہے وننس آف گاڈ, یعنی توحید. اب آپ توحید پہ بات کریں گے. اب آپ کا مخاطب کہتا ہے ہاں میں تو مانتا ہوں کہ خدا ہے, اس کائنات کو کسی نے بنایا, لیکن کیا معلوم کہ وہ عقیدہ تثلیث یعنی کانسیپٹ آف ٹرینٹی پہ یقین رکھتا ہو, کہ گاڈ دا فادر, گاڈ دا سن, گاڈ دا ہولی اسپرٹ, یا وہ کوئی اس طرح کا ہندو ہو جو 3 کروڑ خداؤں کے اوپر یقین رکھتا ہو, یا یہ کہتا ہو کہ جی جو ہے نا وہ برہما اور وشنو اور شیوا جو ہے نا یہ سارے جو ہے نا وہ خدا تھے, اس میں سے نکلے. اب آپ اس کے کانسیپٹ پہ بات کریں کہ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ میرا مخاطب جو ہے وہ شرک میں مبتلا ہے, اور میں اس کو جو ہے نا وہ بالکل تفصیل بتا رہا ہوں کہ قرآن کی اس آیت کا حسن دیکھو, ٹھیک ہے, دیکھو کیا اس کے اندر زبردست بات بیان ہوئی ہے. نہیں, یہ نہیں, بعد میں باتیں ہیں یہ ساری. آپ اس کو پہلے یہ کریں کہ یہ توحید پر ہے کہ نہیں. شرک کی معافی نہیں ہے جو قرآن مجید میں آیا ہے, شرک کی معافی نہیں ہے. آپ کا مخاطب اگر اسلام کی دولت لے کر نہیں بھی گیا, لیکن شرک سے نکل آیا, توحید پہ آ گیا, تو یہ اٹ سیلف ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے, کیونکہ آپ اسے فطرت کے قریب لے آئے ہیں اس کی. ٹھیک ہے, تو وننس پہ بات کرنی ہے, وننس آف گاڈ, یعنی کانسیپٹ آف گاڈ کیا تھا اس کا, اسے کلیئر کر کے بتانا ہے کہ بھائی خدا ایک ہے. تو گو ریپ میں جی ہو گیا ایگزسٹنس آف گاڈ, او ہو گیا وننس آف گاڈ, آر, آر کا مطلب ہے ریویلیشن. ٹھیک ہے, ریویلیشن یعنی الہامی کتاب. اب آپ بات کریں گے کہ یار یہ جو کتاب ہے ہمارے پاس قرآن حکیم, یہ واقعی اللہ کی کتاب ہے کہ نہیں. یعنی کیا یہ نہیں امکان کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ خود لکھ لی, جیسا کہ لوگ کہتے اس میں. کیا ایسا ممکن ہے کہ انہوں نے خود لکھ لی؟ کیا ایسا ممکن ہے کہ کچھ عربیوں نے مل کر ان کی مدد کی اور انہوں نے لکھ لی, کسی اور سے لکھوا لی, کسی عربی سے, کسی اجمی سے, ٹھیک ہے, لکھوا لی؟ کیا یہ واقعی کتاب اللہ کی جانب سے ہے یا یہ کوئی انسانی کام ہے؟ آپ ریولیوشن پر بات کریں گے. آپ نے گاڈ پہ بات کر لی, آپ نے وننس پہ بات کر لی, اب آپ بات کریں گے ریولیشن کے اوپر. ٹھیک ہے, کہ یہ جو کتاب ہے فی الواقع اللہ کی کتاب ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے, جب یہ بات ہو گئی تو پھر اے سے ہے اینڈ, یعنی اور, پی سے پروفٹ ہوتا. ٹھیک ہے, کہ پروفٹ ہوڈ کے اوپر بات کریں گے آپ. گو ریپ یعنی اب آپ نے گاڈ کے اوپر بات کر لی, پروف کر دیا کہ اللہ ہے. آپ نے یہ بھی پروف کیا کہ اللہ ایک ہے. آپ نے یہ بھی پروف کر دیا کہ جو کتاب قرآن حکیم ہم کہتے ہیں یہ فی الواقع اللہ کی طرف سے ہے. اب آپ اس کتاب کے لانے والے کو ثابت کریں گے. ٹھیک ہے, کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا انہوں نے واقعی جو یہ دعویٰ کیا وہ اس میں سچے تھے؟ معاذ اللہ کہیں انہوں نے کوئی جھوٹ تو نہیں بولا, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. ٹھیک ہے, یہ تکلیف دہ ہے مسلمانوں کے لیے, لیکن ہمیں یہ بات کرنی پڑتی ہے جب آپ دعوت کے حوالے سے کریں. اس کے اندر کیا ان سے کوئی جھوٹ ہوا, جس طرح ہم غلام احمد قادیانی کو جھوٹا مانتے ہیں. ٹھیک ہے, تو کیا ایسی کوئی بات معاذ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں؟ کیا یہ بات اس پاسبلٹی کو سامنے رکھ کے ان سے بات کریں کہ کیا بھائی واقعی ایسا ہے؟ کیا ان کا کوئی ورلڈلی گین تھا؟ یعنی آدمی جو کرتا ہے نا, وہ پولیس کیا کرتی ہے جب قتل کی تحقیق کر رہی ہوتی ہے نا, تو کہتا ہے یار اس قتل سے فائدہ کس کو ہوا ہے سب سے بڑا, اور اس کو پکڑتی ہے سب سے پہلے, اس کی تحقیق کرتی ہے. تو اس پروفٹ ہوڈ کے دعوے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا گین حاصل کیے, یعنی کیا جائیدادیں بنائی.
ٹھیک ہے، کیا جو ہے وہ شہرت کے لیے انہوں نے یہ کام کیا، ان ساری پاسبلٹیز کو دیکھ، یہ دیکھیں کہ کیا ایسا تو نہیں ہے کہ انہیں ہلوسینیشن ہوتی تھی. ٹھیک ہے، جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ سارے جتنے بھی چکر ہیں نا وہ سچ تو بول رہے تھے لیکن وہ ہلوسینیٹ کر رہے تھے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اس کو دیکھیں، اب یہ خطرناک پاسبلٹیز ہیں لیکن اس کی طرف سے گزریں گے تبھی تو یہ عقیدہ پکا ہوگا نا. اور یہ اپنے اوپر بھی اپلائی کریں، یعنی جب میں کہتا ہوں کہ دوسروں سے بات کریں تو سب سے پہلے تو یہ مجھے اور آپ کو اپنے اوپر اپلائی کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، کہ اس کو جب آپ جانچ کے دیکھتے ہیں، جب آپ گو ریپ سے نکلتے ہیں تو اب آپ ایسی جگہ پہ کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہاں میں جانتا ہوں، میں نے ٹھوک بجا کے پرکھ لیا ہے کہ خدا ہے، میں یہ جانتا ہوں کہ وہ ایک ہے، میں یہ جانتا ہوں کہ یہ کتاب من جانب اللہ ہے، میں یہ جانتا ہوں کہ رسول اکرم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچے ہیں اپنے دعوے میں، اور میں ایمان لاتا ہوں اس چیز میں. تو یہ گو ریپ اسٹریٹجی ہے صفدر بھائی، جسے ہم نے اڈاپٹ کرنا ہے. اور یہ دعوت کے دوران آپ جب اس ترتیب کا خیال رکھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ جو 1101 سوال تھے ملک کے ذہن میں، اب وہ 1101 سے صرف 101 رہ گئے، 1000 ختم ہو گئے. صرف 101 کے اوپر اب آپ نے بات کرنی ہے اور وہ پھر نتیجہ خیز ثابت ہوگی.